السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ہر آدمی چاہتا ہے کہ خوشحالی والی زندگی گزارے, تو قرآن شریف میں اللہ نے اس کا نسخہ بتایا ہے, یمتعکم متاعاً حسناً الی اجل مسمی. کیا مطلب؟ استغفار کرو تو اللہ تعالیٰ خوشحالی والی زندگی دے گا, اس لیے خوب استغفار کیجئے. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ, اللہم اغفر لی, اللہم اغفر لی, اللہم اغفر لی, اور اسے آگے بھیج دیجئے. جتنے لوگ بھی پڑھیں گے آپ کو ثواب ملے گا انشاءاللہ. اور میں آپ کو سکھا رہا ہوں, سارے فرشتے میرے لیے دعا کر رہے ہیں, آپ دوسروں کو سکھاؤ گے تو فرشتے آپ کے لیے دعا کریں گے. یہ جو صحیح صحیح حدیثیں ہیں, اللہ تعالیٰ ہم سب کو خوشحالی والی زندگی عطا فرمائے, اور ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ یہ دعا قبول فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.